बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल की हो चुकी थी। आफताब हिदायत व रिसालत तुलू होता है। तफसील इस इजमाल की ये है कि जब वो रूहानी क़ुव्वतें जो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फितरत में वदियात की थीं, इबादत व रियाजत और उस खलवत से नशो नुमा पाकर तहम्मुल वही और बर्दाश्त मनसब नबूवत के काबिल हो गईं, तो एक रोज़ गारे हिरा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने फरिश्ता नमोदार हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होकर कहा, पढ़। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मैं तो पढ़ना नहीं जानता। फिर उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़कर ज़ोर से भींचा, फिर छोड़ दिया और कहा, पढ़। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर जवाब दिया कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। उसने फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़कर ज़ोर से भींचा, फिर छोड़ दिया और कहा, पढ़। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर वही जवाब दिया कि मैं पढ़ा नहीं हूँ। फरिश्ते ने फिर तीसरी मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ोर से भींचा और फिर छोड़कर कहा, पढ़ अपने रब के नाम से जिसने हर शय को पैदा किया और हर इंसान को जमे हुए खून से पैदा किया। पढ़, और तेरा रब बड़ा बुजुर्ग है जिसने कलम के ज़रिए से इल्म सिखाया, इंसान को वो कुछ सिखाया जो वो जानता न था। ये कहकर फरिश्ता तो गायब हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से खौफज़दा हालत में घर तशरीफ़ लाए और खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा कि मुझे कंबल उड़ाओ। सईदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंबल उड़ा दिया और वो भी घबराई। ये क्या बात है? जब थोड़ी देर के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ सुकून हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम कैफियत सईदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को सुनाई और कहा कि मुझे तो अपनी जान का खौफ हो गया है। खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जवाब में फरमाया कि नहीं नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश होना चाहिए। वल्लाह, अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी रुसवा नहीं करेगा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सिला रहमी करते हैं और हमेशा सच बोलते हैं और उनके अखराजात बर्दाश्त करते हैं जिनके पास अपने लिए काफ़ी नहीं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में वो तमाम अखलाकी खूबियाँ मौजूद हैं जो लोगों में नहीं पाई जाती। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहमान नवाज हैं और हक बातों और नेक कामों की वजह से अगर किसी पर कोई मुसीबत आ जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके मददगार बन जाते हैं। इस तसल्ली व तशफ़ी देने के बाद सईदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचाजाद भाई वर्का बिन नौफिल के पास ले गईं, जो अब बूढ़े हो गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वर्का बिन नौफिल के सामने तमाम कैफियत बयान की। वर्का ने सुनकर कहा कि ये वही नामूस अकबर है जो मूसा अलैहिस्सलाम पर उतरा था। काश मैं जवान होता और उस वक्त तक जिंदा रहता जब कौम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाल देगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या कौम मुझे निकाल देगी? वर्का बिन नौफिल ने कहा, हाँ, दुनिया में जो कोई रसूल आया और उसने तौहीद की तालीम पेश की, उसके साथ अदावत व दुश्मनी का बर्ताव इब्तदा में हुआ है। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदस्तूर गारे हिरा में तशरीफ़ ले जाते हैं। चंद रोज़ तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई वही नाजिल नहीं हुई। उसको ज़माना फ़ितर कहते हैं। आखिर एक रोज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा से घर को तशरीफ़ ला रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उसी फरिश्ते को देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको देखकर फिर सहम गए और घर आकर कपड़ा ओढ़कर लेट गए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानों में ये पुरजलाल आवाज़ आई, ऐ चादर में लपटे हुए उठ और लोगों को अज़ाब इलाही से डरा और अपने रब की बढ़ाई व किबरियाई बयान कर, पाक दामनी इख्तियार कर और निजासत यानी शिर्क व बदी से जुदाई इख्तियार कर। इसके बाद वही का सिलसिला बराबर जारी रहा।
ایک روز جبرائیل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دامن کوہ میں لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے خود وضو کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسی طرح وضو کیا۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے نماز پڑھائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ توحید کا حکم پاتے ہی تبلیغ کا کام شروع کر دیا۔ لوگوں کو شرک سے باز رکھنے اور توحید الہی کی طرف بلانے کا کام اول آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر ہی سے شروع کیا۔ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور زید رضی اللہ تعالی عنہ بھی پہلے ہی دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے۔ یہ سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے آدمی تھے۔ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست تھے، پہلے ہی دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے۔ ان سب سے پہلے ایمان لانے والوں میں ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی، ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی، ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام، ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خالص و مخلص دوست تھے۔ ظاہر ہے کہ یہ سب کے سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و خصائص سے بخوبی واقف تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا کوئی بھی پہلو ان سے پوشیدہ و محجوب نہیں تھا۔ ان کا سب سے پہلے ایمان لانا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت و راست بازی کی ایک زبردست دلیل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدا اپنی تعلیم کی تبلیغ نہایت خاموشی کے ساتھ اپنے رشتہ داروں اور دوستوں تک محدود رکھی۔ تبلیغ اسلام کے اس اولین عہد میں سب سے زیادہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نمایاں خدمات انجام دیں۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا رسوخ اور حلقہ احباب قریش مکہ میں بہت وسیع تھا۔ ان کے اثر اور ترغیب سے عثمان بن عفان اور طلحہ بن عبید اللہ، سیدنا سعد بن ابی وقاص، سیدنا عبد الرحمن بن عوف، سیدنا زبیر ایمان لائے۔ پھر سیدنا ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین یہ سب ایمان لائے، اور مسلمانوں کی ایک چھوٹی سی جماعت تیار ہو گئی جس میں عورت، مرد، جوان، بوڑھے اور بچے شامل تھے۔ مشرکین کے خوف سے مسلمان مکہ سے باہر پہاڑ کی گھاٹی میں جا کر نمازیں ادا کیا کرتے تھے۔ 3 سال تک اسلام کی تبلیغ اسی طرح چپکے چپکے ہوتی رہی، اور لوگ رفتہ رفتہ شرک اور بت پرستی سے بیزار ہو کر اسلام میں داخل ہوتے رہے۔ اس 3 سال کے عرصے میں قریش کی ہر مجلس اور ہر صحبت میں اس نئے دین کا چرچا اور تذکرہ ہوتا تھا۔ مسلمان چونکہ خود اپنے اسلام کا اعلان نہیں کرتے تھے، لہٰذا بہت سے مسلمان کو آپس میں بھی ایک دوسرے کے مسلمان ہونے کا علم نہ ہوتا تھا۔ قریش ابتداً اس تحریک اسلام کو کچھ زیادہ اہم اور خطرناک نہیں سمجھتے تھے، لہٰذا تمسخر اور استہزاء اور زبانی طور پر اعزار ثانی کرتے تھے۔ بحیثیت مجموعی قوم کی قوم در پہ استحصال نہیں ہوتی تھی۔ قریش میں بعض ایسے شرارت پسند لوگ بھی تھے کہ وہ قابو پا کر مسلمانوں کو ایذاء جسمانی بھی پہنچاتے تھے۔ ایک مرتبہ سیدنا سعد بن وقاص رضی اللہ تعالی عنہ بما چند مسلمانوں کے کسی گھاٹی میں نماز پڑھ رہے تھے کہ اچانک چند مشرکین مکہ اس طرف آ نکلے، اور انہوں نے مسلمانوں کو سختی اور درشتی کے ساتھ اس عبادت الہی سے روکا۔ سیدنا سعد بن وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کا مقابلہ کیا، اور ایک کافر سیدنا سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی تلوار سے زخمی ہوا۔ یہ سب سے پہلی تلوار تھی جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں چلی۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کسی گھاٹی میں نماز پڑھ رہے تھے۔ اتفاقاً ابو طالب اس طرف آ نکلے اور خاموش کھڑے ہوئے دیکھتے رہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز ختم کر چکے تو پوچھا کہ یہ کیا مذہب ہے جو تم نے اختیار کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ دین ابراہیمی علیہ السلام ہے۔ ساتھ ہی ابو طالب سے کہا کہ آپ بھی اس دین کو قبول کر لیں۔ ابو طالب نے کہا کہ میں تو اپنے باپ دادا کا مذہب نہیں چھوڑوں گا۔
لیکن سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف مخاطب ہو کر کہا، بیٹا تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہ چھوڑنا، مجھ کو یقین ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم کو نیکی کے سوا کسی برائی کی ترغیب ہرگز نہ دیں گے۔ غرض اس طرح نزول وحی سے لے کر 3 سال تک اسلام کی تبلیغ خاموشی کے ساتھ ہوتی رہی اور شہید روحیں کھینچ کھینچ کر اسلام کی طرف جذب ہوتی رہیں۔ تو میرے دوستو، یہ مختصر سا واقعہ مکمل ہوا۔ اب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دعا کی درخواست کے ساتھ اللہ حافظ۔